लेज़ीनेस, टेंशन और एंग्ज़ायटी किस वजह से होती है? कुछ घरों के माहौल ही इस तरीके के होते हैं कि औरतों को अपने आप ऑटोमेटिक जो होता है वो टेंशन होना शुरू हो जाती है और वो एंग्ज़ायटी का शिकार हो जाती हैं। लेकिन कुछ औरतें इसके बरअक्स ऐसी होती हैं कि जिन्होंने लेज़ीनेस को, सुस्ती को अपने ऊपर खुद सवार किया हुआ होता है। किस तरह से हम लोग अपनी लेज़ीनेस को ख़त्म कर सकते हैं और एंग्ज़ायटी फ्री होकर हम लोग अपनी लाइफ़ गुज़ार सकते हैं और अपने सारे घर के कामों को मिनटों में ख़त्म कर सकते हैं। आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों ने वीडियो को फुल वॉच करना है। एक जो टिप होगी वो बहुत ज़बरदस्त होगी। इंशाल्लाह ये वीडियो देखने के बाद आपकी सुस्ती जो है वो भाग जाएगी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक-ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। व्लॉग जनाब बहुत दिनों के बाद आ रहा है। 10 दिन के बाद जो है ना वीडियो बना रही हूँ। तो लेकिन वीडियो बहुत ज़बरदस्त है क्योंकि ईद के दिन आप लोगों को पता है कि चल रहे थे और फिर ईद के दिनों में मैं अकेली थी और जो बंदा घर में काम करने वाला अकेला होता है ना, तो फिर उसने बच्चों को भी मैनेज करना होता है, घर को भी देखना होता है और मेहमान जब आते हैं उनको भी देखना होता है। तो फिर थोड़ा-सा मुश्किल हो गया था व्लॉग बनाना। मैंने क्लिप्स शूट तो किए थे लेकिन फिर उनको अपलोड नहीं कर पाई। तो जनाब ईद के बाद फ़ौरन से फिर जो है ना शादी थी फैमिली में और वहाँ पर हम लोगों ने जाना था। तो यहाँ पर शायद शादी की जो तैयारियाँ थी ना, वही चल रही थी। मेहंदी वगैरह लगाई हम लोगों ने और उसके बाद फिर जो है ना मैंने सोचा कि बच्चों के कपड़े तो तैयार करने ही करने हैं, पहले उनके लिए खाने के लिए कुछ बना दिया जाए। तो आज बच्चे जो है ना मैकरोनी की फरमाइश कर रहे थे, तो मैकरोनी मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाती हूँ। साथ साथ हम लोग जो है ना अपने काम करेंगे और साथ साथ हम लोग अपना टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो जनाब बाद औक़ात ऐसा होता है कि हम लोग जो है ना इतने सुस्त हो जाते हैं कि हमारा कोई भी काम करने को दिल नहीं चाह रहा होता। तो सुबह को उठ के भी ऐसा लग रहा होता है कि बस जिस तरह से बंदे की तबीयत बहुत ख़राब है और उठा भी नहीं जा रहा होता और दिल करता है कि कोई काम ना हो, बिस्तर पर ही बस खाना मिल जाए और खा के हम लोग फिर सो जाएं। एक तो मौसम इस तरह का है कि पंखे की हवा ठंडी होती है और नींद जो होती है वो जान नहीं छोड़ रही होती। लेकिन आप लोगों ने कभी भी लेज़ीनेस को अपने ऊपर सवार नहीं होने देना। जब बंदा सुस्त हो जाता है, ऐसा सुस्त जो होता है ना बंदा, वो खुद होता है। लेज़ीनेस हम आप लोग अपने ऊपर खुद सवार करते हैं। आपने अपने टाइम के मुताबिक जो है ना सुबह को उठना है। लाज़मी नहीं है कि जो है ना आप लोग सुस्ती को अपने ऊपर सवार करके सोए रहें, नहीं। अगर आप 1 घंटा लेट उठेंगी ना तो यकीन करें आप लोगों के जो काम होंगे वो 1 घंटा पीछे चले जाएँगे। जिस तरह से आप लोगों को पता है कि अब गर्मी होती जा रही है और हमारे जो काम होते हैं ना वो फिर गर्मी की तरफ चले जाते हैं। मतलब गर्मी हो जाती है और फिर धूप पे काम अगर हम करते हैं तो स्किन भी ख़राब, बाल भी ख़राब और हमें खुद भी गर्मी के साथ बुरा हाल हो जाता है। आप लोगों ने कोशिश करनी है सुबह जल्दी उठने की। सुबह जल्दी उठना है, नमाज़ पढ़नी है, कुरान पाक पढ़ना है, नाश्ता-वास्ता बना के काम करके उसके बाद आप लोग जो है ना अपना मी टाइम बना लें कि ये टाइम मेरा है। इसमें मैंने सोना है, अपने बच्चों को जो है ना टाइम देना है या फिर आप लोग सबसे ज़रूरी काम आपने अपनी सेल्फ़ केयर ज़रूर करनी है। अपने जो आपका मी टाइम होगा उसमें आप लोगों ने अपनी सेल्फ़ केयर करनी है। अब सेल्फ़ केयर क्या से क्या मुराद है? महँगे-महँगे पार्लर्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, महँगी-महँगी क्रीमें लाने की ज़रूरत नहीं है। यकीन करें मोबाइल आपके पास है, इतनी ज़बरदस्त टिप्स होती हैं, होममेड रेमेडीज़ होती हैं। अगर आप लोग वो करती हैं ना तो आपकी स्किन पे जो ग्लो होता है वो बहुत आता है। और दूसरी बात ये है कि हमें फिर डर होता है कि ये वाली क्रीम जो है, ये वाली चीज़ हमें नुकसान ना दे दे। तो उस वजह से फिर हमें जो है ना अगर हम लोग होम रेमेडीज़ इस्तेमाल करते हैं ना तो हमारी स्किन भी ख़राब नहीं होती और अगर फ़ायदा ना हो ना तो नुकसान भी नहीं होता। इसलिए कोशिश किया करें कि महँगी-महँगी क्रीमें इस्तेमाल करने की बजाय ना आप लोग होम रेमेडीज़ का यूज़ जो है ना वो शुरू कर दें ताकि आपकी स्किन जो है ना वो ओरिजिनल जो उनका उसका कलर है ना वो अच्छी तरीके से फेयर हो जाए। नेक्स्ट दूसरी बात मैं आप लोगों को बताऊँ ना, अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा सुस्ती हो रही है, काम करने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा, दिल नहीं लग रहा घर में, तो आप लोग पता क्या करें, मोबाइल हर बंदे के पास है, वाईफ़ाई हर किसी के घर में लगी हुई है, पैकेज होता है। आप लोग कोशिश करें आप लोग मोबाइल के ऊपर तिलावत कुरान पाक जो है ना उसको लगा के ना अपने पास रख लें। सूरतुल बकरा लगा के अपने पास रख लें। यकीन करें इतना सुकून मिलता है, इतना सुकून मिलता है और सारे घर के जो काम होते
ہوتے ہیں نا وہ کب ختم ہو جاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی کلام پاک سنتی رہیں اور ساتھ ساتھ اپنے کام نپٹا لیں، تو اس طرح سے آپ کا دماغ جو ہوتا ہے نا وہ جو نیگیٹو وائبز ہوتی ہیں نا ہمارے دماغ میں سے وہ نکل جاتی ہیں۔ جو نیگیٹو سوچ ہوتی ہے، ہم لوگ سوچتے رہتے ہیں کبھی کسی کے بارے میں، اس نے مجھے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، یہ والی چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بھی پھر ہمارے دماغ پہ سوار نہیں ہوتی، اور ہمارا کیونکہ دھیان جو ہوتا ہے وہ پھر ہمارا قرآن پاک کی طرف ہو جاتا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہوتا ہے موبائل میں ہم لوگ وہ سننا شروع کر دیتے ہیں، اور جو نیگیٹو سوچ ہوتی ہے نا ہماری وہ ختم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہے دماغ میں سے۔ دوسری بات، اپنے آپ کو کسی نہ کسی کام میں مصروف رکھیں، جس طرح سے میں کہتی ہوں کہ ہر عورت کو جو ہے نا کچھ نہ کچھ کمانا چاہیے، کچھ نہ کچھ اپنے لیے ارن کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنی چھوٹی چھوٹی سی خواہشات کو پورا کر سکے۔ دیکھیں عورتوں کی بہت ساری چھوٹی چھوٹی سی خواہشات ہوتی ہیں، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کسی برانڈ کے پاس سے گزر جاتے ہیں، کسی دکان کے پاس سے گزر جاتے ہیں، کوئی اتنی خاص چیز ہوتی ہے ہمارے دل کو بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہے لیکن ہم وہ خرید نہیں پاتے کیونکہ ہمارا بجٹ ہمیں اجازت نہیں دے رہا ہوتا، ہماری جیب جو ہوتی ہے وہ اس قابل نہیں ہوتی۔ اس لیے کوشش کریں اپنے گھر پر رہ کر کچھ نہ کچھ لازمی کریں۔ آپ لوگ سال میں کامیاب نہیں ہوں گے، 2 سال لگ جائیں گے، 3 سال لگ جائیں گے، 4 سال لگ جائیں گے، لیکن اگر آپ کام کر رہی ہیں، کنسسٹنسی کے ساتھ کر رہی ہیں تو آپ لوگ ایک دن کامیاب ضرور ہوں گے۔ محنت کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، اس لیے ٹرائی کریں کہ کچھ نہ کچھ گھر میں ضرور کریں۔ جن لوگوں کو کپڑے سلائی کرنے آتے ہیں، میں کہتی ہوں آج کل کے دور میں نا جس عورت کو کپڑے سلائی کرنے آتے ہیں نا وہ سب سے امیر ہے۔ سمپل سوٹ کا گاؤں میں 1,000 روپیہ 1,200 روپیہ سلائی لے رہے ہیں، اور شہروں میں تو پھر 1,800 2,000 ہے سمپل سوٹ کی سلائی۔ تو اگر آپ سمپل سوٹ سلائی آپ دیکھیں، یقین کریں ایک دن میں 2 3 سوٹ سلائی کر لیتی ہیں عورتیں جو ایکسپرٹ ہیں۔ تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنے گھر میں پر ہی کوئی نہ کوئی بزنس سٹارٹ کر لیں۔ آج کل کے دور میں تو عورتوں کو ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ پکا پکایا جو ہے نا وہ ہمارے آگے آ جائے۔ گھر میں ہوم بزنس سٹارٹ کر لیں، کھانا پکانے کا بزنس سٹارٹ کر لیں، کچھ بھی آپ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کوشش کریں نا تو آپ لوگ اپنے لیے کما سکتی ہیں۔ جس طرح سے یوٹیوب چینل، ہم لوگ سارا دن جو ہے نا یہ فیس بک دیکھ رہی ہوتی ہیں، انسٹاگرام دیکھ رہی ہوتی ہیں، یوٹیوب دیکھ رہی ہوتی ہیں، تو یقین کریں کہ ہم لوگ دوسروں کا فائدہ کر رہے ہوتے ہیں۔ جن کی ہم لوگ ریلز دیکھ رہے ہوتے ہیں، شارٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ ان کے لیے پیسے بنا رہے ہوتے ہیں۔ آپ لوگ تھوڑا سا ٹائم اپنے آپ کو دیں، کوشش کریں آپ لوگ سوچیں کہ جس طرح سے یہ کسی نے بنایا ہے میں نے بھی اسی طریقے سے ولاگ بنانا ہے۔ اپنی گھر کی روٹین کو ہی آپ لوگ شوٹ کریں، کرنے کے بعد آپ کو کوئی اچھی بات بتائیں، بتانے کے جو ہے نا ساتھ ساتھ آپ لوگ یقین کریں آپ کی ویڈیو میں کوئی نہ کوئی سبق ہونا چاہیے، کوئی نہ کوئی بات ایسی ہونی چاہیے جس سے دوسروں کو کچھ نہ کچھ حاصل ہو، کوئی لوگ کچھ نہ کچھ سیکھیں۔ لوگ آپ کی ویڈیو پر اس لیے کیوں آئیں گے کہ آپ اپنے گھر کی بتا رہی ہیں، میں نے آج ہانڈی پکائی، میں نے روٹی پکائی، میں نے بچوں کو جو ہے نا نہلایا، ان کے کپڑے چینج کیے، کیوں لوگ دیکھیں گے؟ وہ کیا کام لوگ نہیں کر رہے ہوتے؟ نہیں، کوئی ایسی بات بتائیں اپنی ویڈیو میں کہ کسی کا بھلا ہو جائے، کسی کو مطلب موٹیویشن ملے کسی کو۔ یقین کریں یوٹیوب چینل پر کامیاب ہونا اتنا آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے۔ میرا چینل مونیٹائز ہونے تک جو ہے نا میں نے 3 سے 4 ماہ لگاتار محنت کی ہے، ایک دن بھی میں نے ویڈیو کو جو ہے نا اسکپ نہیں کیا، میں نے ایک دن بھی ویڈیو بنانا نہیں چھوڑی، میں نے کنسسٹنسی کے ساتھ کام کیا، ایک ٹائم پر ویڈیو اپلوڈ کی، اور الحمدللہ 3 ماہ میں میرا چینل جو ہے وہ مونیٹائز ہو گیا۔ اور ارننگ میری ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی کیونکہ میں اکیلی ہوں، سنگل مدر ہوں، جو ہے نا مجبوری ہے میری، میں سارے کام خود میں نے مینیج کرنے ہوتے ہیں، گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، باہر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، تو مجھے نا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کافی دن گزر جاتے ہیں میرے سے ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوتی، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ میں لگاتار ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوتی ہوں۔ یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے میری ابھی تک ارننگ نہیں آئی، لیکن میں نے ہار نہیں مانی۔ انشاءاللہ اگر میرا چینل مونیٹائز ہو گیا ہے تو ایک دن ارننگ بھی ضرور سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو یہی چیز ہوتی ہے، اگر ہم لوگ یقین کے ساتھ جو ہے نا پراپر طریقے کے ساتھ کام کرتے رہتے ہیں نا تو ہماری کامیابی جو ہے نا وہ پکی ہوتی ہے۔ کامیاب اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور کرتا ہے کیونکہ وہ محنت کا پھل ضرور دیتا ہے۔
سو اپنی سستی کو بھگائیں، لیزینس کو ختم کریں، اپنے کاموں کو ٹائم پر کرنے کی عادت بنائیں، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ جو ہے اس کو پکا رکھیں۔ نماز جو ہے نا اس کو لازمی پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، بچوں کو اس کی تعلیم دیں کہ آپ بیٹا 5 وقت کی نماز ادا کریں۔ سو یہی ہماری کامیابی کے ذریعے ہیں، جو ہے نا اپنے کام پر توجہ دیں، فوکس کریں، اپنے جگہ گھر کے کام ختم ہو جائیں تو اپنے جو آپ کا پرسنل کام ہے اس پر توجہ دیں۔ تھوڑی دیر کے لیے جب آپ توجہ دیتی رہیں گی، آپ کا چینل کامیاب ہو جائے گا، یا پھر آپ کا کاروبار جو ہے آپ کر رہی ہیں وہ کامیاب ہو جائے گا، آپ کو ارننگ سٹارٹ ہو جائے گی، تو پھر آپ کو محنت جو ہے وہ کم کرنی پڑے گی۔ سو اس لیے محنت کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ تو اپنے لیے کچھ نہ کچھ لازمی کمائیں، کچھ نہ کچھ آپ لوگ لازمی کریں اپنے لیے۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ ویلی بیٹھی رہیں، گھر میں فری بیٹھی رہیں، سوئی رہیں۔ سونا جو ہے نا، جو سونے والے ہوتے ہیں نا، یقین کریں ان کے نصیب بھی سو جاتے ہیں۔ سو اس لیے اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنی سیلف کیئر کو ٹائم دیں، اپنے بچوں کو ٹائم دیں، تو یہی آپ جو ہے نا لائف زبردست ہے۔ اگر ہم لوگ سوئے رہیں گے تو ہماری جو ہے نا ہمارا نصیب جو ہے نا وہ بھی سو جائے گا ہمارے ساتھ ہی۔ تو یہی میری چھوٹی سی ویڈیو تھی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کامنٹ لازمی کیجیے گا جناب۔ ملیں گے کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔